हेलो बच्चों, आज हम द टेल्स ऑफ किंग आर्थर का सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। नया बादशाह सर एक्टर ने वजाहत कर रहे हैं। एबी चर्च पहुंच के वो सब अपने घोड़ों से उतरे और अंदर दाखिल हो गए। एबी चर्च अभी भी खाली पड़ा था। ये एक बड़ी तारीख पुरसुकून जगह थी। पूरी सल्तनत में इससे बड़ी इमारत कोई और नहीं थी। अब जबकि आर्थर को कोई जल्दी नहीं थी तो इसको अब वहाँ पहुँच के कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। सर एक्टर सीधे संगमरमर के पत्थर की तरफ चल पड़े। अब दोबारा बताओ, उन्होंने सर के से कहा, ये तलवार तुम्हें कैसे मिली? सर के ने कहा, सर मेरा भाई आर्थर इसे मेरे पास लाया था। आर्थर? सर एक्टर जो कुछ सुन रहा था उस पे उसको यकीन नहीं आ रहा था। ये तलवार तुम्हें कैसे मिली आर्थर? उन्होंने दोबारा पूछा। आर्थर ने सोचा कि उससे कुछ गलत हो गया है। वो जानता था कि उसे अब मुकम्मल सच बताना होगा। जनाब, उसने कहा, जब मैं अपने भाई की तलवार लेने के लिए घर गया तो वो सब झड़पें देखने गए हुए थे। घर पर ताला लगा हुआ था, मैं अंदर नहीं जा सकता था। मैंने सोचा कि मेरा भाई सर के तलवार के बगैर झड़पों में हिस्सा कैसे लेगा, इसलिए मैं यहाँ आया और मुझे ऐसा करते हुए किसी ने नहीं देखा। जैसे ही ये मुकाबले ख़त्म हो जाएंगे मैं वापस यहाँ लाके तलवार रख दूँगा। सर एक्टर ने पूछा, क्या कोई नाइट तलवार के साथ नहीं खड़ा था? आर्थर ने कहा, नहीं जनाब। अब सर एक्टर ने आर्थर से कहा, मुझे तुमसे कुछ कहना है। जो कुछ मैं कह रहा हूँ उसको संजीदगी से सुनो। जो कुछ तुमने कहा है अगर वो सच है तो तुम्हें इस मुल्क का बादशाह होना चाहिए। मैं? आर्थर ने कहा, लेकिन मैं बादशाह क्यों बनूं? क्योंकि खुदा यही चाहता है, सर एक्टर ने कहा। इस तलवार को पूरी दुनिया में सिर्फ वही एक आदमी पत्थर से निकाल सकता था जो इस सरजमीन का हकीकी बादशाह हो। अब मैं ये देखता हूँ कि क्या तुम तलवार को वापस रख सकते हो और फिर उसे दोबारा निकालो। आर्थर ने कहा, ये आसान है। उसने तलवार को एनवल में डाल दिया, लेकिन इससे पहले कि वो उसे दोबारा निकाल पाता सर एक्टर ने उसे रोक दिया। इसके बजाय बूढ़े नाइट ने खुद तलवार को पत्थर से निकालने की कोशिश करी। अब तुम कोशिश करो, सर एक्टर ने सर के से कहा। सर के आगे बढ़ा। उसने अपनी पूरी ताकत से तलवार को निकालने की कोशिश करी। तलवार नहीं निकली। अब तुम आर्थर, सर एक्टर ने कहा। ठीक है सर, आर्थर ने कहा। तलवार आसानी से निकाल ली। फिर सर एक्टर ने फौरन आर्थर के सामने ज़मीन पर घुटने टेक दिए और सर के ने भी। आर्थर हैरान रह गया। अरे नहीं भाई, आप मेरे प्यारे वालिद हैं, मेरे प्यारे भाई हैं, आप लोग मेरे आगे घुटने क्यों टेक रहे हैं? सर एक्टर ने कहा, माय लॉर्ड आर्थर, आप पूरी हकीकत नहीं जानते। मैं आपका बाप कभी भी नहीं था। मुझे ये भी नहीं मालूम कि आपका ख़ानदान कौन सा है, मगर मैंने हमेशा ये यकीन किया कि आप किसी अच्छे ख़ानदान के बच्चे हैं। लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि आप तो मेरे ख़्याल से भी कहीं ज़्यादा बड़े ख़ानदान के बच्चे हैं। फिर सर एक्टर ने आर्थर को बताया कि कैसे कई साल पहले जादूगर मर्लिन उसके घर आया। वो अपने साथ एक बच्चा लाया था और उसे और उसकी बीवी को बच्चे की देखभाल करने को कहा। वो बच्चा आर्थर था। जब से आर्थर अपने छोटे बेटे के तौर पर सर एक्टर के साथ रहता आया था। आर्थर रो पड़ा। अब वो समझ गया कि सर एक्टर उसके हकीकी वालिद नहीं है, मगर वो सर एक्टर और सर के दोनों से बहुत प्यार करता था। फिर वो सब बिशप के पास गए। उन्होंने उसे बताया कि वो पत्थर से तलवार कैसे और किसने खींची थी। बिशप ने जब आर्थर को देखा तो वो तो हैरान रह गया। उसने कहा, ये तो बहुत कम उम्र है। टूर्नामेंट्स ख़त्म हुआ। तमाम लॉर्ड्स और नाइट्स एबी चर्च में वापस आए। उनमें से कुछ ने फिर से पत्थर से तलवार निकालने की कोशिश करी, लेकिन आर्थर वाहिद शख्स था जो उसे निकाल सकता था।
اس پہ بہت سے لارڈس ناراض ہو گئے. انہوں نے کہا یہ ان کے لیے اور بادشاہت کے لیے بڑے شرم کی بات ہے کہ ایک لڑکے کو ان کا بادشاہ بنایا جائے. ان کا کہنا تھا کہ آرتھر بادشاہوں کے خاندان سے بھی نہیں آیا. انہوں نے بشپ سے کہا کہ آرتھر کو بادشاہ بنانے سے پہلے 1 ماہ انتظار کریں. پھر تمام لارڈس ایبے چرچ میں اکٹھا ہوں گے اور دوبارہ پتھر سے تلوار نکالنے کی کوشش کریں گے. 1 مہینے بعد پھر سے دوبارہ تمام لارڈس اکٹھا ہوئے اور تلوار نکالنے کی کوشش کری، لیکن کوئی بھی کامیاب نہیں ہوا. آرتھر نے ایک بار پھر آسانی سے تلوار کو پتھر سے کھینچ کے باہر نکال لیا. لارڈس اب بھی ناخوش تھے. انہوں نے بشپ سے کہا کہ وہ ایسٹر تک کوئی قدم نہ اٹھائیں. ایسٹر کے موقع پر بھی جب بالکل ایسا ہی ہوا. لارڈس نے بشپ سے کہا کہ وہ مزید 6 ہفتے انتظار کریں جب تک کہ پینٹیکوسٹ کی عید نہ آ جائے. پینٹیکوسٹ پہ پہلے سے کہیں زیادہ لوگ ایبے چرچ میں آئے. تمام عظیم لارڈس اور بادشاہی کے امیدوار جو مضبوط ترین نائٹس تھے وہ بھی وہاں موجود تھے. جس نے چاہا پتھر سے تلوار نکالنے کی کوشش کی، لیکن آرتھر ہی ایسا کر سکتا تھا. اس نے بار بار تمام لوگوں کے سامنے کر کے دکھایا. امیر، غریب، اہم، عام، تمام لوگ، آخر کار سارے لوگ ایک ساتھ چیخ اٹھے، ہم چاہتے ہیں کہ آرتھر ہمارا بادشاہ بنے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہی وہ ہے جس کو خدا نے ہمارے پاس بھیجا ہے. ہم آرتھر کو مزید انتظار نہیں کرائیں گے. انہوں نے اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے اور آرتھر کو پکارا کہ وہ اتنا لمبا انتظار کروانے پر ہم سے ناراض نہ ہو. آرتھر نے انہیں معاف کر دیا. اس نے بڑی تلوار اپنے ہاتھوں میں لی اور اسے اونچی قربان گاہ پہ رکھ دیا. پھر بشپ نے ایک سنہری تار چلا کر آرتھر کے سر پہ رکھ دیا. اس نے آرتھر کا ہاتھ پکڑا اور اسے لوگوں کے سامنے کھڑا کیا. برطانیہ کا نیا بادشاہ اب آرتھر تھا. پھر میریلن نے آ کے آرتھر کی حقیقت تمام لارڈس اور تمام لوگوں کے سامنے بیان کی. اس نے کہا جس بچے کو وہ سر ایکٹر اور اس کی بیوی کے پاس چھوڑ کے گیا تھا وہ واقعی اتر پینٹاگون اور لیڈی ایگرین کا بچہ تھا. آرتھر کا تعلق بادشاہوں کے خاندان سے تھا اور وہ برطانیہ کے عظیم بادشاہوں میں سے ایک کا بیٹا تھا. آرتھر ایک اچھا، مضبوط، بہادر، سچا اور انصاف پسند بادشاہ ثابت ہوا. چند سالوں میں ہی زمین پر ایک بار پھر امن قائم ہو گیا. اس کا محل لندن میں نہیں بلکہ مانچسٹر میں تھا جو ان دنوں کیملاٹ کہلاتا تھا. جیسے جیسے سال گزرتے گئے بہت سے نائٹس کیملاٹ کے پاس آئے. اس نے ان سب کو خوش آمدید کہا. اس نے سب سے بہادر اور بہترین کو اپنا خاص نائٹ بنایا. یہ اس نے سفر یا تلاش میں بھیجنے کے لیے بنایا. اس نے انہیں برائی اور برائی کے خلاف لڑنے کے لیے بھیجا اور وہ کام کرنے کے لیے جو صحیح اور اچھا ہو. سب سے بڑھ کے اس نے ان عظیم مضبوط جنگجوؤں کو حکم دیا کہ وہ اپنے دشمنوں پر رحم کریں، عورتوں کا احترام کریں اور اپنے سے کمزور لوگوں کا بھی احترام کریں. کرسمس، ایسٹر اور پینٹیکوسٹ کی عظیم تہواروں پر تمام نائٹس کو کیملاٹ واپس آنے کے لیے کہا کہ وہ واپس آ کے بادشاہ کو اپنی اپنی مہم جوئی کے بارے میں بتایا کریں. آرتھر کے اپنی ملکہ کے انتخاب کے بعد نائٹس کو گول میز کے نائٹس کے نام سے جانا جاتا تھا. دربار میں موجود تمام لوگوں میں سے ایک بادشاہ آرتھر جس سے اکثر بات کرتا تھا وہ میریلن تھا. میریلن ایک ایسا آدمی تھا جو جادو جانتا تھا اور اس کے پاس عجیب طاقتیں تھیں. کسی بھی وقت وہ اپنے آپ کو مختلف بنا سکتا تھا تاکہ لوگ اسے دیکھتے ہی نہ پہچانیں کہ وہ کون ہے. وہ بالکل اچانک غائب ہو سکتا تھا اور تھوڑی دیر بعد کئی میل دور کہیں اور دوبارہ ظاہر ہو سکتا تھا. وہ مستقبل کو دیکھ سکتا تھا. میریلن کئی سالوں سے بادشاہ کے ساتھ کیملاٹ میں تھا. جب بھی کنگ آرتھر کی مدد کی ضرورت ہوتی میریلن وہاں موجود ہوتا.